अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो आख नजर चन खास खबरन पे। जमींदारन तो मरकजी सरकार दरमियान रसाकशी बदस्तूर जारी। मरकजी सरकार तरफ जमींदारन हंद नाव खत रवान। जमींदारों तरफ कानून वापस मिलने मांग। जम्मू कश्मीर में DDC इंतखाबन हंदिस आखिरी मरहलस हवाले वोटिंग पगह। इंतजामिया तरफ इंतजाम मुकम्मल। अमल पोलिंग मरकजन कुन रवान। तो बाबर कादरी सिंधिस कत्ल मामले हवाले पुलिस तरफ 3 नौजवान गिरफ्तार। रिश्तेदारों तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी में एहतजाज। इंसाफ फराहम करने मुजाहिरीनो मांग। The Paul's Cambridge Alliance Paripura Srinagar offers comprehensive coaching for 11th, 12th, Arts and Commerce, all subjects, IAS, KAS, CA, CS, pre-foundation courses and also English speaking course. For further details call on 9469 888 555. Paul's Cambridge Alliance, creating front runners of tomorrow. Bansal Classes Jammu is starting exclusive coaching for Valley students for 9th, 10th, 11th, 12th and entrance batches, both at Gandhinagar and Kachi Chhavni. Hostel and transport facility available. वादी कश्मीर के बेऔलाद जोड़ों के लिए खुशखबरी। अब कश्मीर में खुल गया है दिल्ली बेस्ड IVF एंड फर्टिलिटी सेंटर सीड्स ऑफ इनोसेंस, जहां डॉक्टर गौरी अग्रवाल और दुनिया के नामवर IVF स्पेशलिस्ट IVF और इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट आला और जदीद तरीके से अंजाम देंगे। अब गूंजे की किलकारियां हर घर में और होगा बच्चे का ख्वाब पूरा। तो स्ट्रीफलाई सीड्स ऑफ इनोसेंस, अपोलो क्लिनिक, करनगर, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट्स कॉल ऑन 844 818 0821। Resilient, a premier institute of medical and engineering coaching, announces admission for NEET, JEE, 11th, 12th, medical, non-medical, foundation classes 8, 9, 10th. Hostel and transport facility available. For admissions visit Resilient, Shalting Chowk near Tehsil Office, HMT Road, Srinagar. Call on 8896 99336. तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर में ये DDC इंतखाबन हंदिस 8 आखिरी मरहलस तहत पगह वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत जिला वरमल किस पट्टन ब्लॉकस मज कायम पोलिंग मरकजन कुन पोलिंग अमला आज रवाना करना आमुद। यह इंतजामी के जिम्मेदारों तरफ वन आव कायम पोलिंग मरकजन पे सिक्योरिटी तो दोयम मुकम्मल इंतजाम करना आमुद, युत जन वोटिंग दौरान अमलस तो वोटरन मुश्किल बेहतरीन पे। जिले कुलगाम किस कईमू A तो कईमू B ब्लॉकस मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज अमल यमन इलाकन कुन रवाना करना आमुद। ये जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुद। जिला अनंतनाग किस बेजबड़ ब्लॉकस मज ये पगह 8 मरहलस हवाले वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज इंतजामी के अफसरन हज निगरानी मज पोलिंग अमल यमन ब्लॉकन कुन रवाना करना आमुद। ये जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुद, युत जन इंतखाब साफ शफाफ तरीकस मज अमल मज अन्न यन। जिले पुलवाम किस पापर तो कागपुर ब्लॉकन मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज अमल यमन इलाकन कुन रवाना करना आमुद। ये जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुद, युत जन अमल सत वोटरन कुन किस्म मुश्किल बेहतरीन पे। जिले कुपवार किस वावूरा ब्लॉकस मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज पोलिंग अमल यमन पोलिंग मरकजन कुन रवाना करना आमुद। ये जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतखाबन हवाले इंतजाम मुकम्मल करना आमुद। जिले बडगाम किस BK पूरा तो बडगोम ब्लॉकन मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत अमल पोलिंग मरकजन कुन आज रवाना करना आमुद। जिले बंडपोर किस हजन A तो हजन B ब्लॉकन मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत पोलिंग मरकजन कुन अमल आज रवाना करना आमुद। जिले शुपियन किस जानपुर तो जानपुर ब्लॉकन मज ये पगह 8 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज अमल पोलिंग मरकजन कुन रवाना करना आमुद। जोम सोबकन सांबा, डोडा, रामबन, रियासी, उधमपुर, किश्तवाड़, कुठवा, जोम, राजौरी तो जिले पुंछस मज ये पगह 8 मरहलस तहत कयाहन ब्लॉकन मज वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज पोलिंग मरकजन कुन अमल रवाना करना आमुद। देखिए, जो हमारा कल लास्ट फेज है इस DDC इंतखाबात का, तो उसमें आज डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ ITI पटन से। वी हैव अराउंड
जो 146 के करीब हमारे पास पोलिंग स्टेशंस हैं, जिसमें हम लोगों के 12 कैंडिडेट्स हैं डीडीसी में, और जो है बाकी 79 हमारे पंचेस एंड 18 सरपंचेस हैं. ऑल अरेंजमेंट्स हैव बीन डन वेल इन एडवांस. टीम्स ऑलरेडी सेंट हैं वहाँ पे. जो भी लॉजिस्टिक सपोर्ट्स है वो हमारे यहाँ जो भी लाइन डिपार्टमेंट है, स्पेशली रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, उन्होंने यहाँ पे कर लिए हैं. जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी कंप्लीट है. विल बी गोइंग फॉर द इंडक्शन सून एंड ऑल अरेंजमेंट्स हैव बीन डन फुल प्रूफ. एंड 2 डीडीसी कॉन्स्टिट्यूंसी का 8वीं फेज जो है 8th फेज उसका इलेक्शन हो रहा है. उस सिलसिले में जहां तक हमारे 177 पोलिंग स्टेशन है 2 कॉन्स्टिट्यूंसी में मोर देन 36,000 वोटर्स हैं. इस सिलसिले में पार्टियों को हम रवाना कर रहे हैं और जहां तक बाकी अरेंजमेंट्स का लॉजिंग, वोटिंग और कोविड प्रोटोकॉल का इसका खास ख्याल रखा गया है और सिक्योरिटी का भी खास इंतजाम. पुलवामा मज ये पगह म्यूनसिपल कमेटी हिंदन ज़िमनी इंतखाबन हवाले कईयान वार्डन मज वोटिंग अमल मज अन्नी तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत वोटिंग अमल हवाले इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युत जन वोटिंग अमल पुरअमन तो साफ शफाफ तरीकस मज अंद वात. म्यूनसिपल काउंसिल पुलवामा के जो इलेक्शंस 19th को होने जा रहे हैं, हमारे यहाँ पे जो वैकेंट सीट्स जो थी, या हम कह सकते हैं वैकेंट वार्ड्स जो थी, ऑलरेडी हमारा एक फिलर था. पुरसूबी 12 हमारे वैकेंट है जिसके लिए इलेक्शन 19th को होने जा रहा है. तो और इन 12 वार्डों के नॉमिनेशन फॉर्म्स फिल हुए हैं, तो इनके लिए 19th को इलेक्शन होने जा रहा है. हमारे पास जो लोकेशंस है, 7 लोकेशंस है, डिफरेंट लोकेशंस जहाँ पे ये वोटिंग होने जा रही है, और पोलिंग स्टेशंस जो इन लोकेशंस में वो 17 है. हमारे जो वार्ड्स है 12 वार्ड्स जिनमें इलेक्शंस होने जा रहे हैं, इनमें 4 वार्ड जो है वो रिजर्व्ड है. श्रीनगर में अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस साज करना आमुत. यथ दौरान पार्टी लीडर मुजफ्फर हुसैन शाहन वोन यदवै कैंसन पोलिंग मरकजन पे धांधली सपज, ताहम तिमो अमे हवाले इलेक्शन कमिशनर जान फराहम कर्म तो वमेद अमे हवाले संजीद कदम तुलना. हमने कल सेकंड कंप्लेंट की है इलेक्शन कमीशन को जम्मू में, और उसकी एक कॉपी चीफ इलेक्शन कमिश्नर न्यू दिल्ली वहां पे भेज दिया हमने. और उसमें ये गरूरा का बड़ा एक सीरियस इशू अब हो गया है. यहां पर हमारे एजेंट्स 3 बैठे हुए हैं, 1 2 3. इनके जो इलेक्टोरल रोल है, जो वहां पे कैंडिडेट थी, उनका जो ब्रदर इन लॉ है खुर्शीद साहब, उन्होंने इनको इलेक्टोरल जो रोल्स हैं वो फाड़ दिए और कहा बाहर निकल जाइए पोलिंग से बूथ से. एजेंट्स को वो कह रहा है आप बाहर निकल जाइए. और उसकी मदद वहां के एसओजी जो हैं, डीएसपी वहां के हैं, बदकिस्मती से अपने ही लोग वहां के डीएसपी फैजान नाम से, वो इनको बाहर निकालता है और कहता है अगर नहीं निकलोगे जल्दी बाहर, मैं तुम्हारे पर पर्चा काट दूंगा अंडर स्टोन पेल्टिंग. ये भारतीय जनता पार्टी लीडर सईद जफरुल इस्लामन वोनमुत वादी कशीर में भारतीय जनता पार्टी मजबूत सपजम तो वमेद डीडीसी इंतखाबन में सपद पार्टी कामयाबी हासिल. इमारत बुलंद बनती है. पूरा विश्वास है कि वहां अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे और आने वाले दिनों में हमें वहां की जनता जरूर मौका देगी कि हम उनकी सेवा कर पाए. देखिए, मैं खास बात कहना चाहता हूं कि मैं बहुत ऐसे इलाके में गया जहां आज तक कोई पॉलिटिशियन गया ही नहीं था, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का. ये मेरे पार्टी की कोशिश थी कि एडवोकेट बाबर कादरी सदिस कत्ल मामलस हवाले ये पुलिस तरफ 3 नौजवान शाहिद शफी मीर खानियार, जाहिद फारूक नवाटा तो आसिफ भट्ट रहमानिया कॉलोनी श्रीनगर सज गिरफ्तारी अमल मज अन्न आय. अमल मज अन्न पत आज वन आव कि केस हवाले मजीद पेश सपजम तत शाहिद शफी सद रिश्तेदारों तरफ आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत. यथ दौरान एहतजाज में शामिल लोग इंसाफ फराहम करने की मांग करान. एहतजाज में शामिल लोगों तरफ ये शाहिद शफी बेगुनाह वन आव तत इंतजामिया मांग करना आमुत तिहज रिहाई हवाले गसन संजीद कदम तुलने युत जन रिश्तेदार मज पैदा सपदमत तशवीश दूर करने. तम सु नाव शाहिद शफी सह न्यूक तमिस 3 रेत चलान सह न्यूक सह कोरुक मुलवस बाबा कादरी सिंदिस केसस मन. वुनुक तान डिक्लेयर गोमुत कि रात कोरुक 9 बजे सह डिक्लेयर यम हसा कातिल.
پون گھر آئی اس کر تلاشی سان گھر دران یہ دن مش وکرس کت کن سنس بچس قتل کیس کھالان اچھ منگان انصاف گورمنٹس تہ سارے عوامس تہ اس دیو سا انصاف سنس بچس پہ کرو سا انصاف اس کرون سا بچہ رہا سہ نابالغ تمس کورک ٹارچر زور ونو سی ین شوب ہے زنگ تھاس پھٹ سنس بچس اچھ منگان انصاف شاہد احمد میر کولی پورہ کھانیار 27 ستمبر تلک یہ بے گناہ پتہ دبک آز ترو پگہ ترو آز ترو پگہ ترو وہ کھول امس یہ بابر کیس یہ بے گناہ بے تقسیر بوزو جناب یہ آج تر تو یہ امس موج کہین امس وری گومت امس گر مول چھس گومت پاگل مول چھس گومت پاگل پاکو وور یہ نابال یپر زاہد فاروق تو آصف احمدین اور رشتہ داروں طرف آج سری نگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک انصاف فراہم کرنے منگ کران احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے یم نوجوان بے قصور تاہم پولیس طرف یم زبردستی قصوروار قرار دن آمت یم کن رشتہ دارن مز تشویش پید سپدمت احتجاجی لوکو طرف نوجوان ہز رہائی ہز منگ کرنا آمت زاہد صاحب کی سسٹر ہوں. ہم یہاں پہ اس لیے آئے ہیں کہ کل جو فیس بک پہ نیوز پیپرز پہ رپورٹ آیا ہے کہ ہم نے اس میں 5 کو مطلب ملوث کیا ہے, 2 سینٹرل جیل سے بھی ہیں. یہ بات تب کی ہے 28 سپتمبر کی. 28 سپتمبر کو ہمارا کنسرن پولیس تھانہ جو ہے نوہٹا, تو وہ ہمارے ایک پولیس آفیسر آیا کہ آپ کو بلا رہے ہیں, تو ہم نے اپنے بھائی کو یہیں سے پیش کیا زاہد. تو وہ جب یہاں سے گیا تو اس کو لال بازار والے لے گئے. لال بازار والوں نے ان کو ایس پی آفس پہنچایا, تو ہم بھی اوبیسلی پیچھے ان کے گئے سارے. تو وہاں پہ انہوں نے ملنے نہیں دیا, بولا کہ پوچھ تاچھ چل رہی ہے. ہمیں تب تک پتا بھی نہیں تھا کہ کس ریگارڈنگ ان کو لیا گیا ہے وہاں پہ. جبکہ 24 سپتمبر جب بابر صاحب کو کسی نے مطلب مار ڈالا, تب وہ اپنے شاپ کھانیار پہ تھے. وہاں پہ کھانیار پولیس اسٹیشن میں CCTV بھی لگا ہوا ہے, اس میں وہ بالکل کیپچر ہوئے بھی ہیں. اس کے بعد لگ بھگ 45 ڈیز تک ہم نے اپنے بھائی کو بالکل بھی نہیں دیکھا, نہ ہی آصف کو نہ ہی زاہد کو ملنے بھی نہیں دیا. اس دوران ان کے ساتھ جانوروں سا سلوک کیا گیا ہے, ان کے ساتھ اتنا انٹروگیشن کیا گیا ہے کہ پوچھے مت. ٹانگوں کی لیگز مطلب ہڈیاں فریکچر ہے, کان کی ہڈی فریکچر ہے, پاور ٹچ دیے گئے ہیں, داڑھی نکالی گئی ہے. ابھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو بابر قادری صاحب کا جو بردر اللہ ہے وہ DSP ہے, اپنے طریقے سے انہوں نے بند کمرے میں یہ کیس بنایا کہ ایسی بات ہے, یہ اس میں ملوث ہے. جب ناظرین کوشر خبرنام جاری, اتن نمو اخ تجارتی وقفہ. پہ آمت زمیندار دلیندن سرحدن نزدیک احتجاج کران تت زمیندارن ہندس احتجاجس مز تمہ سات شدت آمت یل مرکزی سرکار طرف قانون واپس ننس انکار کرنا آو. یپر احتجاجی زمینداروں طرف ون آمت یوتام مرکزی سرکار طرف قانون واپس ننی توتام روز تہد احتجاج جاری. دیکھو جی, میں آپ کو انجینئرنگ اسٹوڈنٹ کی طرح ایک ایگزامپل بتاتا ہوں. اگر آپ کو اسائنمنٹ ملتی ہے کرنے کے لیے, اس کے اندر 10 سوال ہیں, آپ نے ایک سوال غلط کر دیا, مان لیجیے آپ نے 6ٹھا سوال 10 میں سے غلط کر دیا, آپ کے ٹیچر بولیں گے کہ بیٹے یہ 6ٹھا سوال غلط کیا, اس کو دوبارہ بنا کے لانا, تیری میں اسائنمنٹ دوبارہ سے ایویلویٹ کر دوں گی. اب سوچیں کہ ایک بندہ ہے کوئی میرے جیسا نالائق, اس نے 10 کے 10 ہی سوال غلط کر دیے, تو اس کا ٹیچر اس کو کیا بولے گی کہ بھئی یہ سوال نہیں چلے گی, اسائنمنٹ نہیں لوں گی میں, ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح سے یہ سارا ہی قانون بالکل اس میں کچھ بھی کسانوں کے حق کا نہیں ہے. مکھیا ہیں, ہم چھوٹے ہیں, کسان چھوٹے ہیں آپ سے, آپ ہٹ چھوڑیے. اور یہ جو قانون آپ نے پارت کیے ہیں, دیکھیے میں نے بھی ان کا ادھین کیا ہے, والا قانون بنانے کے اوپر چل رہا ہے, تو یہ ابھی تک کا پروسیس ہے. تو دوسرا, آپ کوئی بھی کہیں, جنرلی میں بات کرتا ہوں کمیٹی بنائیں کسانوں کی, گورنمنٹ کی, کچھ اور بھی اس میں بدھی جیوی ہوں, تو ہمیں لگتا ہے یہ سمسیا کا حل نہیں ہے. پہلے بھی وادی کشیر مز یہ درجہ حرارت مز کمی ین سردی مز ہریر سپدمت, تت منفی درجہ حرارت آسن ست آبی ذخائر تہ منجمد سپدمت. وند کالس دوران یہ گوڑے وادی ہندین لوکن کیا رنگو مشکل ویترن پیوان, تت مقامی لوکو طرف ون آمت درجہ حرارت مز نمایاں کمی ین ست کیان علاقن مز چناب ویتھائی پید سپزمت, یم ست عام لوکن ہندین مشکلن مز مزید اضافہ سپدمت. یپر یہ خشک سردی ست عام لوک آولنس مز ہینچ آمت, تت محکمہ موسمیات طرف پیشن گوئی کران ون آمت چلے کلان ینس ستی وادی ہندس موسمس مز بدلاو ینک امکان, یا دوران شین تو رود پینچ ومید.
مائنس میں باسان بڑھو مائنس 2-3 دۄہ گٔے مائنس بڑھان کیازِ اتھ چھُنہٕ ہٮ۪کان نلکہٕ چھِ لٔگِتھ کورٕ چھُ لگان صبحس شامس چھُ صبحٲے چھُ آسان زیادٕ نٮ۪بر چھُنہٕ ہٮ۪کان نیٖرِتھ حظ کِہیٖنۍ مُشکِلات چھِ واریاہ یپٲرۍ چھِنہٕ ژِنہِ یپٲرۍ چھِ بنامہ لار گاندربل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز بجلی صاف چنہ آب راشن تو دومین بنیادی سہولتن حوالہ کیا مشکل لوکن ویترن پیوان تمہ حوالہ کیا پھر حکاموں طرف یقین دہانی کرنا آئی تاہم چھ آز تام کھانا قدم تلنا آمت مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت زِ علاقس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین اس ووت واریاہ کال ونان گورنمنٹس متعلق افسرن ڈسٹرکٹ لیول افسرن کہ سٲنۍ مسلہٕ بوٗزتو سٲنۍ مسلہٕ کٔرتو حل مگر کانٛہہ توجہ چھُنہٕ یِوان دِنہٕ تُہۍ چھِو وٕنکیٚنس یتھ باے پاس بینہمس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ وٕچھِو تُہۍ پانہٕ کہ گۄڈنِچ پرابلم چھِ اَسہِ پاورٕچ زبردست پرابلم یۄس سٲرسٕے علاقس چھِ اَسہِ سٲرسٕے گامس سٲرسٕے حلقس تقریٖبن چھِ اَسہِ تُہۍ وٕچھِو پانے ییٚتہِ زن یۄس یہِ تار چھِ بجلی تار یہِ چھُ ناظرین کٲشِر خبرنامہ چھِ جٲری ییٚتٮ۪ن نِمو بیٛاکھ اکھ تجٲرتی وقفہٕ تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل گورنمنٹ سکولن مز بچن ہز دلچسپی تو داخلہ بڑھاونس حوالہ یہ محکمہ تعلیم طرف قدم تلنے آمت تک آز گورنمنٹ مڈل سکول وڈی پورہ ہندوار طرف گھر گھر گھت لوکن ون آمت تم گھن پنن بچن ہند داخلہ متعلق سکولس مز کریں یت مز محکمہ کے ذمہ داروں علاوہ طالب علموں تو والدینوں شرکت کر ات موقع پہ ذمہ داروں طرف ون آمت والدین ہز دلچسپی کن گورنمنٹ سکولن مز بچن ہند داخلہ ننس مز اضافہ سپدمت اس سال گورنمنٹ نے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے وہ یہ قدم ہے کہ اساتذہ صاحبان سے کہا گیا کہ آپ ڈور ٹو ڈور چاہیے ہر گھر میں چاہیے جموں کشمیر مز نوجوان کھلاڑین موقع فراہم کرنے باپت یہ جموں کشمیر سپورٹس کونسل طرف کیان کھیل مقابل ہند سانز کرنے تت کونسل طرف پلوامس مز پریمیئر لیگ ہند سانز کرنا آمت یت مز مقامی ٹیم شرکت کران یل زن ذمہ داروں طرف ون آو یتھن پروگرامن ہند سانز کرنے مقصد نوجوان کھلاڑی موقع فراہم کرنے یت زن تمن برو پکنس مز مدد ملے یل زن ون آو یتھن پروگرامن ہند سانز روز برو کن جاری ڈپارٹمنٹ آف اسپورٹس کونسل کی طرف سے مطلب انیشیٹو لے لیا گیا کہ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں مطلب پریمیئر لیگ کا انعقاد کیا جائے ڈسٹرکٹ پلوامہ نے آرگنائز آج سے شروع کیا ہے اس کے بعد اناگریشن ہے تو اس انرجی ان پازیٹیو سینس میں یوٹیلائز کرنے کے لیے یہ گیمز آرگنائز کیے ہیں اس کا اچھا رسپانس ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے ڈسٹرکٹ پلوامہ سے بڑے اچھے کھلاڑی نکلے ہیں جیسے کرکٹ میں جنوبی کشمیر ہندس اوت پور علاقہ مز یہ ژوٗرِ ہٕنٛز گاڑِ کٕنن والٮ۪ن ہُنٛد اکھ گروپ کیا کالہٕ پٮ۪ٹھ سرگرم چھُ تتہِ پُلسہٕ طرفہٕ امہِ حوالہٕ کاروٲیی شروع کرنہٕ آمٕژ یتھ دوران پُلسن 3 نفرن ہٕنٛز گرفتٲری عملہِ منٛز أنۍ ییٚلہِ زن پُلسہٕ ذمہٕ دارو طرفہٕ وننہٕ آو زِ یوٚدوے لوٗکو طرفہٕ امہِ حوالہٕ شکایتہٕ درج کرنہٕ آسہٕ یِوان تتہِ چھِ پُلسن کاروٲیی منٛز تیزی أنمٕژ یتھ دوران گرفتٲری عملہِ منٛز اننہٕ آیہِ گرفتار نفرن ہٕنٛز شناخت چھِ محمد شفیع ڈار لیتھ پوٗر شمی محمد بٹ لیتھ پوٗر تہٕ عبدالرشید بٹ لیلار کاکپوٗر سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنہٕ آمٕژ اومپور بڈگامس مز قائم سید محمد یحییٰ بخاری علیہ رحمۃ اللہ علیہ ہز درگاہ پہ یہ رات رٲژ دوران ژورو طرف سیف پھٹراونہٕ پتہٕ نقدی رقم ننس مز کامیاب سپد تتہ پُلسہٕ طرفہٕ امہ حوالہٕ کیس درج کٔرِتھ تحقیقات شروع کرنہٕ آمُت یپٲرۍ درگاہ کیو ذمہ دارو طرفہٕ وننہٕ آمُت زِ نوجوان پُیہِ ہٕنٛز رہنمٲیی تہٕ رہبری کرٕنۍ چھِ وقتٕچ اہم ضروٗرت یُتھ زن یِژھن کاروٲیین پٮ۪ٹھ روٚٹ لاگنہٕ یِیہِ جناب رات ٲس نا برٛٮ۪سوار ییٚتہِ چھُ لُکن ہُنٛد واریاہ رش آسان زنہِ مرد آسان پرٛٮ۪تھ جُمعرات چھِ آسان ییٚتہِ اَسہِ حظ پوٚر ییٚتہِ کھۄفتن تہٕ نٮ۪مازِ عشاء پٔرِتھ درٛاے أسۍ 8 بجے تہٕ اَسہِ آو CC کیمراہن ہوو اَسہِ کہِ ییٚتہِ چھُ ژوٗر گٔمٕژ أسۍ پیٚیہِ تَمے ساتہٕ وٲتِتھ مگر یہِ اوس ژوٚلمُت لگ بگ کوٗتاہ ایماوُنٹ چھُ تۄہہِ باسان ناظریٖن کٲشِر خبرنامہ چھُ جٲری ییٚتٮ۪ن نِمو اکھ تجٲرتی وقفہٕ